وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم را، حروف مقطعات ہیں. تلک آیات الکتاب، یہ کتاب کی آیات ہیں. والذی انزل الیک من ربک الحق، اور وہ جو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف آپ کے رب کی جانب سے نازل کیا گیا ہے وہ حق ہے. ولکن اکثر الناس لا یؤمنون، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے. اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها، اللہ وہ ہے جس نے آسمانوں کو بلند کیا بغیر ستونوں کے جیسے کہ تم انہیں دیکھتے ہو. ثم استوى علی العرش، پھر وہ عرش پر مستوی ہوا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. وسخر الشمس والقمر، اور اس نے سورج اور چاند کو کام میں لگایا. کل یجری لاجل مسمی، ہر ایک مقررہ وقت تک حرکت کر رہا ہے. یدبر الامر، وہ ہر کام کی تدبیر فرماتا ہے. یفصل الآیات، وہ آیات کی وضاحت کرتا ہے. لعلکم بلقاء ربکم توقنون، تاکہ تم اپنی رب کی ملاقات کا یقین کر لو. وہو الذی مد الارض، اور وہی ہے جس نے زمین کو پھیلا دیا. وجعل فیہا رواسی وانہارا، اور اس میں پہاڑ اور نہریں بنا دی. ومن کل ثمرات جعل فیہا زوجین اثنین، اور تمام پھلوں میں سے اس نے دو دو قسم کے جوڑے بنائے. یغشی اللیل النہار، وہ رات سے دن کو ڈھانپ لیتا ہے. ان فی ذلک لآیات، بے شک اس میں نشانیاں ہیں. لقومی یتفکرون، ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. وفی الارض قطع متجاورات، اور زمین میں ٹکڑے ہیں ایک دوسرے سے ملے ہوئے. وجنات من اعناب، اور انگوروں کے باغات ہیں. وزرع، اور کھیتی ہے. ونخیل سنوان وغیر سنوان، اور کھجور کے درخت ہیں کئی تنوں والے اور ایک تنے والے. یسقا بماء واحد، انہیں ایک ہی طرح کے پانی سے سیراب کیا جاتا ہے. ونفضل بعضها على بعض في الاكل، اور ہم ان میں سے بعض کو بعض میں ذائقے پر فضیلت عطا کر دیتے ہیں. ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سمجھنے والے ہیں. یعنی وہ جو پانی برسایا جا رہا ہے وہ ایک ہی ہے، جس مٹی میں سے وہ پودے اگ رہے ہیں وہ بھی ایک ہی ہے، لیکن ذائقے مختلف ہیں. ایک ہی پھل کی مختلف انواع موجود ہیں. کھجور ہے تو کتنی قسم کی کھجور ہیں، اور پھر ایک قسم کی کھجوروں میں بھی وہ ایک ہی درخت پر اگنے والی، ان کے اپنے ذائقوں میں بھی فرق ہے. ایک ہی درخت پر لگنے والا پھل، ایک اس میں سے میٹھا ہے اور دوسرا پھیکا بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کی مثال بیان فرما رہے ہیں کہ ہمارا دین جو ہے وہ جب لوگوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو ہر ایک کا رسپانس ایک طرح کا نہیں ہوتا. کچھ لوگ اس کو قبول کرتے ہیں اور پھر اس پر یعنی بہت اچھے طریقے سے خود بھی عمل کرتے ہیں، دوسروں کو بھی اس کی دعوت دیتے ہیں. اور کچھ ایسے ہیں کہ جن کے سامنے جب اللہ کا قرآن بیان کیا جاتا ہے تو ان کی کیفیت یوں ہوتی ہے گویا اندھے گونگے اور بہرے بنے ہوئے ہوں. تو یہ کیسا رسپانس سامنے آئے گا، اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کریں گے. ہدایت صرف اللہ کے حکم پر ہے، اللہ کی رضا پر ہے. وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ تعجب کریں تو ان کی یہ بات بڑی عجیب ہے. اَإِذَا كُنَّا تُرَابًا، کیا جب ہم مٹی ہو جائیں گے. اَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، کیا بے شک ہم ایک نئی تخلیق میں ہوں گے. اولئک الذین کفروا بربہم، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کے ساتھ کفر کیا. واولئک الاغلال فی اعناقہم، اور یہی وہ لوگ ہیں جن کی گردنوں میں طوق ہوں گے. واولئک اصحاب النار، اور یہی جہنم والے ہیں. ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ رہنے والے ہوں گے. ویستعجلونک بالسیئات قبل الحسنہ، اور وہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ آپ سے برائی کو بھلائی سے پہلے طلب کر لیتے ہیں. وَقَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمُ الْمَثُلَاتِ، حالانکہ ان سے پہلے کئی عبرتناک مثالیں گزر چکی ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ، اور بے شک آپ کا رب لوگوں کو ان کے ظلم کے باوجود بہت بخشنے والا ہے. وہ گناہ کرتے رہتے ہیں
اور اللہ ان کو بخشنے پر ہمہ وقت آمادہ رہتا ہے. اور یہ بھی اللہ کی رحمتوں میں سے ایک بہت بڑی رحمت ہے کہ انسان گناہ کرتا ہے تو فوراً اس کو اس کا عذاب نہیں آتا, فوراً سزا نہیں ملتی. یہ بالکل ممکن ہو سکتا تھا کہ انسان سے گناہ سرزد ہو اور پھر اسی وقت اللہ کا عذاب آ جائے, لیکن اللہ تعالیٰ مہلت دیتے ہیں اور دیتے چلے جاتے ہیں کہ شاید یہ توبہ کر لے, شاید یہ معافی مانگ لے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, جب انسان گناہوں میں زیادتی کرنے لگتے ہیں اور اللہ کی زمین پر اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے تو زمین اللہ کو پکارتی ہے, یا اللہ یہ میرے سینے پر کھڑے ہو کر آپ کی نافرمانی کر رہے ہیں, میں اسے برداشت نہیں کر سکتی, آپ مجھے اجازت دیں میں پھٹ جاؤں اور ان کو اپنے اندر نگل لوں. اور آسمان اللہ سے فریاد کرتا ہے, یا اللہ یہ میری چھت تلے کھڑے ہو کر آپ کی نافرمانیاں کر رہے ہیں, انہوں نے گناہوں کا بازار گرم کر رکھا ہے, آپ مجھے اجازت دیں تو میں ان پر ٹوٹ پڑوں, انہیں تباہ و برباد کر کے رکھ دوں. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ انہیں جواب دیتے ہیں, اے زمین اگر یہ تیرے بندے ہیں تو تو ان کو نگل لے, اور اے آسمان اگر یہ تیرے بندے ہیں تو تو ان پر ٹوٹ پڑ, اور یہ میرے بندے ہیں اور میں اس انتظار میں ہوں کہ یہ مجھ سے معافی مانگیں گے, میں انہیں مہلت دے رہا ہوں. وہ گناہوں کی بھرمار کے باوجود اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ انتظار کہ یہ توبہ کریں اور اللہ ان کی بخشش فرما دے, وہ اللہ کی رحمتوں کا دریا جو ہے وہ ہر وقت تھاٹے مارتا رہتا ہے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ, اور بے شک آپ کا رب یقیناً بہت سخت سزا دینے والا ہے. وہ لوگ جو اپنے گناہوں پر شرمندہ نہیں ہوں گے, جو اللہ سے معافی نہیں مانگیں گے, ان کے لیے بہرحال اللہ کا عذاب بہت سخت ہے. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, لولا انزل علیہ آیت من ربی, کہ ان پر ان کے رب کی جانب سے کوئی معجزہ کیوں نہیں نازل کیا گیا. انما انت منذر, بے شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو ہیں نا ان کے درمیان, آپ کی شخصیت بذات خود ایک معجزے سے کم کیسے ہو سکتی. اتنے شاندار کردار کا آدمی جس کے بارے میں کوئی دشمن بھی سوال نہ اٹھا سکے, کوئی اعتراض نہ کر سکے, ایسی شخصیت تمہیں دنیا میں اور کہاں ملتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کامل ہونا, کیا یہ اس کو نہیں دیکھتے, کیا یہ کافی نہیں ہے, پھر بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم پر کوئی معجزہ آ جائے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کے مابین موجود ہیں. وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ, اور ہر قوم کے لیے ایک ہدایت پہنچانے والا ہوا کرتا ہے. اللہ يَعْلَمُ مَا تَحْمِلُ كُلُّ أُنثَى, اللہ جانتے ہیں ہر مادہ جس کو اٹھا کے رکھتی ہے, یعنی وہ جو دنیا میں آنے والا ہے اس کے دنیا میں آنے سے قبل اللہ اس کے بارے میں علم رکھتے ہیں. اللہ کے علم کامل کا بیان. وما تغید الارحام وما تزداد, اور وہ جو رحم سکڑتے ہیں اور بڑھتے ہیں. وکل شیء عندہ بمقدار, ہر چیز کا اللہ کے ہاں ایک اندازہ ہے, اس مادہ کے رحم میں کیا پرورش پا رہا ہے, پھر وہ جو جس نے پیدا ہونا ہے اس کی قوت کیا ہوگی, اس کی صلاحیتیں کیا ہوں گی, اس کی قابلیتیں کیا ہوں گی, اللہ تعالیٰ سب سے باخبر. عالم الغیب والشہادہ, وہ ہر چھپی ہوئی اور ظاہر شے کو جاننے والا ہے. الکبیر المتعال, بہت بڑا اور بہت بلند ہے. سواء منکم, برابر ہے تم میں سے. من اسر القول, جو کوئی بات کو چھپائے. ومن جہر بھی, اور جو اس کو ظاہر کر دے. تم سمجھتے ہو کہ اللہ کو تمہارے اعمال کا علم نہیں, تمہیں لگتا ہے کہ تم چھپ کر کے گناہ کرو گے تو اللہ کے علم میں نہیں آئے گا. فرمایا کہ ایسا نہیں ہے, وہ جو ماں کے رحم میں موجود اس بچے کے آنے والے حالات بھی جانتا ہے, وہ تمہاری چھپی ہوئی باتوں سے کیسے واقف نہیں ہوگا. ومن ہوا مستخف باللیل, اور وہ جو رات کو چھپنے والا ہو. والسارب بالنہار, اور دن کو چلنے پھرنے والا ہو, یہ سب اللہ کے علم میں ہے. لہ موقبات من بین یدیہ ومن خلفہ, انسان کے لیے یکے بعد دیگرے آنے والے فرشتے ہیں, اس کے آگے بھی اور اس کے پیچھے بھی. یحفظونہ من امر اللہ, وہ اس کی حفاظت کرتے ہیں اللہ کے حکم سے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم,
बेशक अल्लाह किसी कौम के लिए उनकी नेमत को बदलता नहीं है, अल्लाह किसी कौम के हालात तब्दील नहीं करता जब तक वो अपने दिलों की कैफियत को खुद तब्दील नहीं कर लेते, जब तक वो अपनी तलब अल्लाह के सामने नहीं रखेंगे, जब वो हिदायत के लिए एक कदम नहीं चलेंगे अल्लाह उनकी तरफ 10 कदम चल के नहीं आएगा, जब तक वो चल के नहीं आएंगे अल्लाह दौड़ के उनकी तरफ नहीं बढ़ेगा। लिहाजा उन्हें अपने दिलों के हालात खुद दुरुस्त करने होंगे, उन्हें अल्लाह की बारगाह में हिदायत की तलब रखनी होगी। जो चीज जितनी ज्यादा कीमती हो उसकी तलब भी उतनी शदीद होनी चाहिए, हिदायत से ज्यादा कीमती इस दुनिया में क्या होगा। लिहाजा अल्लाह के सामने इस तलब को रखना कि अल्लाह हम हिदायत चाहते हैं, हम आपसे हिदायत मांगते हैं। وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا اور جب اللہ کسی قوم کو تکلیف پہنچانے کا، عذاب میں مبتلا کرنے کا ارادہ فرما لیتا ہے، فَلَا مَرَدَّ لَهُ تو اس کا ٹالنا ممکن نہیں ہے، وَمَا لَهُم مِن دُونِهِ مِن وَال اور نہ ہی اللہ کے سوا ان کا کوئی مددگار ہوا کرتا ہے، هُوَ الَّذِي يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا وہی اللہ ہے جو تمہیں آسمانی بجلی دکھاتا ہے ڈرانے کے لیے اور امید دلانے کے لیے۔ اس آسمانی بجلی کے اندر ایک ڈر ہے، خوف ہے۔ وہ خوف کیا ہے کہ وہ بجلی جس جگہ پر گرے گی اسے جلا کر بھسم کر دے گی، لیکن اس کے اندر ایک امید بھی ہے، اور وہ امید ہے کہ اس بجلی کے کڑکنے کے بعد بہرحال بارش برسے گی، رحمت آئے گی اللہ کی۔ وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ اور وہی ہے جو بھاری بادل اٹھا لاتا ہے، وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ اور وہ گرج اس کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتی ہے، وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِیفَتِ اور فرشتے بھی اس کے خوف سے اس کی تسبیح کرتے ہیں، وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ اور وہ کڑکتی ہوئی بجلیاں بھیجتا ہے، فَيُصِيبُ بِهَا مَنْ يَشَاءُ پھر جن پر چاہتا ہے ان پر ڈال دیتا ہے، وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ اس حال میں کہ وہ اللہ کے بارے میں جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں، وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ اور وہ بہت سخت پکڑ والا ہے۔ یعنی وہ جو کسی پر بجلیوں کا گرنا اور اللہ کے عذاب کا آنا ہے اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ یہ اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں، اللہ پہ ایمان نہیں لاتے، اللہ کے احکامات پر عمل کرنے میں تاویلوں کا سہارا لیتے ہیں، لہذا پھر اللہ کے عذاب کے ٹریلرز آتے ہیں دنیا میں۔ لہو دعوت الحق صرف اللہ کو پکارنا حق ہے، اپنی مشکلوں میں، اپنی مصیبتوں میں، اپنی آسانیوں میں دعائیں مانگنی ہے تو اللہ سے مانگو، مشکلیں رکھنی ہے تو اللہ کے سامنے رکھو، حاجتیں طلب کرنی ہے تو صرف اللہ سے کرو، اللہ کے سوا کسی اور کو پکارنا جائز نہیں ہے۔ والذین یدعون من دونہ اور جنہیں یہ مشرک اللہ کے سوا پکارتے ہیں، لا یستجیبون لہم بشئین وہ انہیں کچھ بھی جواب نہیں دے سکتے، الا کباسطی کفیہ الی الماء مگر اس شخص کی طرح جو پانی کی طرف اپنی دونوں ہتھیلیاں پھیلانے والا ہو، پیاسا ہے، پانی چاہتا ہے اور اپنی دونوں ہتھیلیاں پانی کی طرف یوں پھیلا دیتا ہے، لِيَبْلُغَ غَفَاهُ تاکہ وہ پانی اس کے منہ تک پہنچ جائے، وَمَا هُوَ بِبَالِغِهِ حالانکہ وہ اس کے منہ تک پہنچنے والا نہیں ہے، وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ کافروں کا پکارنا تو سوائے گمراہی کے، سوائے اپنی پکار کو ضائع کرنے کے اور کچھ بھی نہیں۔ یہ جب اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہیں تو جنہیں پکار رہے ہیں وہ ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتے، نہ ان کی مشکل کشائی کر سکتے ہیں، نہ حاجت روائی کر سکتے ہیں۔ وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ اور ہر مخلوق جو آسمانوں میں ہے، والارض اور جو زمین میں، وہ اللہ ہی کے لیے سجدہ کرتی ہے، طَوْعًا وَكَرْهًا خوشی سے بھی اور ناخوشی سے بھی، وَالظِّلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْعَصَالِ اور ان کے سائے بھی صبح اور شام میں۔ کل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ان سے پوچھیں ذرا کون آسمان اور زمین کا رب ہے، قُلِ اللَّهِ پھر آپ خود ہی نے جواب دیجئے اللہ ہی ہے۔ قُلْ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، اَفَتَّخَذْتُم مِّن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ کیا تم نے اللہ کے سوا کچھ اور کارساز بنا لیے اپنے، لَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا وہ اپنے کسی فائدے اور نقصان کا بھی کوئی اختیار نہیں رکھتے۔ سورہ حج کے آخر میں اللہ نے اس کی بڑی خوبصورت مثال دی، یہ جنہیں تم معبود مان رہے ہو
इनकी कमजोरी का, इनकी बेबसी का, इनके ज़ौफ का आलम यह है कि इनके सामने वो जो नजराने रख के जाते हो ना तुम, उसमें से कोई मक्खी आकर कोई शय उठा के ले जाए तो ये उसे भी वापस नहीं ले सकते जिन्हें तुम खुदा मान रहे हो। वो अगर अपनी हिफाजत नहीं कर सकते तो तुम्हारी कैसे करेंगे? वो अगर अपनी मुश्किलें हल नहीं कर सकते तो तुम्हारी हाजत रवाई कैसे करेंगे? फरमाया, ला यमलिकून ली अनफुसहिम नफ़अ वला ज़र्रा। वो अपने लिए भी न किसी फायदे का इख्तियार रखते ना नुकसान का। कुल हल यस्तविल अअमा वल बसीर, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे पूछिए क्या अंधा और देखने वाला बराबर हो सकता है? या अंधा उसे कहा गया जो अल्लाह को छोड़कर बातिल माबूदों को पुकारता है, और देखने वाले से मुराद यह है कि जिसके पास दिल की बसीरत मौजूद हो, जिसको अल्लाह की मारिफत मिल जाए। अम हल तस्तविज़ ज़ुलुमात वन नूर, क्या अंधेरा और रोशनी एक जैसे हो सकते हैं? अम जअलू लिल्लाहि शुरका खलकू कखल्किही, या उन्होंने अल्लाह के लिए ऐसे शरीक बना रखे हैं जिन्होंने अल्लाह की तरह कुछ तख्लीक किया हो, कुछ बना रखा हो। फतशाबहुल खल्कु अलैहिम, तो तख्लीक उन पर मुतशाबे हो गई हो। कुलिल्लाहु खालिकु कुल्ली शयइन, फरमाइए सब कुछ अल्लाह ही तख्लीक करने वाला है। वहुवल वाहिदुल कहार, और वही एक है जो सब पर गालिब है। अनज़ला मिनस समाई माअन, ये अल्लाह ने हक और बातिल की बड़ी शानदार मिसाल बयान की। वही अल्लाह है जिसने आसमान से पानी नाजिल फरमाया। फसालत औदियतुम बिकदरिहा, फिर वो वादियां अपनी वुसत के मुताबिक बहने लगी। फहतमल सैलु ज़बद अर्राबिया, फिर सैलाब ने वो उबरा हुआ झाग उठा लिया, नहीं पानी इतना ज्यादा हो गया कि उसकी जो झाग है वो बिल्कुल उसके ऊपर आ गई। वमिम्मा युकिदून अलैहि फिन्नार, और उन चीजों से भी जिन्हें वो आग में तपाते हैं। इब्तिगा हिलियतिन अव मताइन, जेवर हासिल करने के लिए, दूसरा सामान हासिल करने के लिए। ज़बद मिसलुहु, उसमें भी वैसा ही झाग है। अब जरा इस बात को समझें, पानी बरसाया अल्लाह ने, सैलाब आ गया, उस सैलाब के ऊपर उसकी झाग बन गई। वो पानी नदियों में, नालों में, दरियाओं में जहां भी जा रहा है वो अपनी उस झाग को अपने साथ उठा के लेता जा रहा है। ये हमेशा पानी ही रहेगा जब तक ये झाग को उठाए फिरता रहेगा। और इसके बरक्स अल्लाह फरमा रहे हैं कि जब तुम अपने इन मेटल्स को, अपनी इन धातुओं को जब तुम तपाते हो, इन्हें गर्म करते हो, इन्हें मेल्ट करते हो, तो इनके अंदर जितनी इंप्योरिटीज है ना, वो सारी की सारी झाग बनकर इनके ऊपर आ जाती है। वो जेवर बनाने वाला सोने को पिघलाता है, रॉ मटेरियल को लेता है तो उसकी वो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करता है, उसके अलग अलग हिस्से करता है, और उसमें जो फालतू चीजें उसको उठा के साइड पे कर देता है। वो जो इंप्योरिटीज हैं, वो जो गंदगियां हैं, वो झाग बनकर ऊपर आती हैं और उनको ऊपर से एक तरफ हटा दिया जाता है। अब देखिए कितनी खूबसूरत मिसाल है। फरमाया कि वो जिसे हम आजमाइशों की भट्टी में जिस इंसान को तपाते हैं ना, वो इसलिए तपाते हैं कि उसके अंदर अगर अब भी कहीं कुफ्र शिर्क की को गंदगी मौजूद है तो आजमाइशों में तपाए जाने के बाद वो गंदगी उसके दिल से बाहर निकाल दी जाए और फिर ये बिल्कुल खालिस हो जाए अल्लाह के लिए। कज़ालिका यद्रिबुल्लाहु अल-हक़ वल-बातिल, ऐसे अल्लाह हक और बातिल की मिसाल बयान फरमाते हैं। फअम्मा ज़बदु, फिर उसमें जो झाग है, फयज़हबु जुफ़ान, तो वो बेकार चली जाती है। वो बातिल जज्बात थे जो उसके दिल में मौजूद थे, अल्लाह ने उनको जाया करवा दिया। वह अम्मा मा यनफउन नास, और वो चीज जो लोगों को नफा देती है, फायदा देती है, फयम कुसु फिल अर्ज़, वो जमीन में ठहर जाती है। कदालिका यद्रिबुल्लाहु अल-अम्साल, इसी तरह अल्लाह मिसालें बयान फरमाते हैं। लिल्लज़ीना इस्तजाबु लिरब्बिहिमुल हुस्ना, उनके लिए जिन्होंने अपने रब की पुकार पे लब्बैक कहा, उनके लिए तो खैर ही खैर है, उनके लिए तो भलाई भलाई है। वल्लज़ीना लम यस्तजीबु लहु, और वो लोग जिन्होंने अल्लाह की पुकार को नहीं माना, लव अन्न लहुम मा फिल अर्द जमीआ, अगर इनके पास सारी दुनिया की दौलत आ जाए। क्यों नहीं मान रहे अल्लाह की बात? दुनियावी फायदों के लिए ना। फरमाया अगर सारी दुनिया की दौलत भी इनके पास इकट्ठी होकर आ जाए,
وَمِثْلَهُ مَعَهُ اور اتنی دولت اور مل جائے انہیں. لَفْتَدَوْ بِهِ قیامت والے دن یہ چاہیں گے کہ یہ سب کا سب اللہ کے حضور فدیے میں پیش کر دیں تاکہ اللہ کے عذاب سے بچ جائیں. اُولَئِكَ لَهُمْ سُوءُ الْحِسَابِ یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے برا حساب ہے. وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. وَبِئْسَ الْمِهَادُ اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے.